अस्सलाम वालेकुम डियर्स। आई होप आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और हर कोई अपनी मसरूफियात में बिज़ी होगा। बहुत ज़्यादा ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो किसी न किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक सबको कामयाबी नसीब फरमाए। तो गाइस, आज हम स्टार्ट करते हैं जनरल नॉलेज का पोर्शन। जनरल नॉलेज का पोर्शन वो जिसमें पास्ट पेपर्स जो हमारे पास होते हैं वो मोस्ट इम्पोर्टेंट मतलब कि की होते हैं, जो कि किसी भी कैंडिडेट्स को जो पुश करते हैं कामयाबी की तरफ। क्यों, वो पीसीएस हो, सीएसएस हो, तहसीलदार हो और वन लाइनर्स पेपर्स कोई भी हो, हमेशा जो भी एक्सपर्ट होते हैं, जो भी टीचर्स होते हैं, वो कहते हैं सबसे पहले पास्ट पेपर को देखा करें, ताकि आपको ये तो गेस कर सकें कि भाई एग्जामिनर आप किस एरिया से क्वेश्चन पूछ सकता है हमसे, उस चीज़ को आप नोटेबल तो कर सकें। तो इसीलिए ही पास्ट पेपर के कुछ एमसीक्यूज को हम लोगों ने मर्ज करके उसका एक लेक्चर बना दिया है। तो चलिए गाइस, उस पास्ट पेपर्स के एमसीक्यूज को यानी कि जो जनरल नॉलेज के मोस्ट इम्पोर्टेंट केसेस में पूछे गए हैं उसको स्टार्ट करते हैं। हमारे पास सबसे पहला जनरल नॉलेज आता है, व्हाट इज द डेसिबल यूनिट यूज्ड टू मेजर। डेसिबल एक यूनिट है, मतलब इसी एरिया से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ऐसा यूनिट जो है उनको याद करना मोस्ट इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उसी एरिया से पूछा गया है। तो डेसिबल यूनिट किस पैमाश के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वो साउंड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और हम लोग भाई ऐसे करेंगे कि जिसके रिलेटेड मुझे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन होगी तो वो मैं आप लोगों तक फराहम कर लूँगा, ताकि मुझे भी नॉलेज हो जाए, मुझे भी कुछ चीज़ का इंफॉर्मेशन हो जाए और आप लोगों को भी हो जाए बिना टाइम वेस्ट किए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, विच इज़ द लार्जेस्ट रबर प्रोड्यूसिंग कंट्री इन द वर्ल्ड। अगर पूरी इंटरनेशनल लेवल पर ऐसा कौन सा मुल्क है जो सबसे ज़्यादा रबर बनाता है, तो वो हमारे पास थाईलैंड है। तो आप इसी से ही देखो ना, कैपिटल भी पूछे जाते हैं, उसके निकनेम भी पूछे जाते हैं। जिस तरह वाइट एलिफेंट्स का कंट्रीज भी थाईलैंड को कहा जाता है। तो आप इसी से ही ऐसे ही याद करें तो दुनिया में सबसे रबड़ पैदा करने वाला मुल्क भी थाईलैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विच यूरोपियन सिटी इज कॉल्ड द सिटी ऑफ प्रीस्ट, मतलब पादरी। यूरोप का ऐसा कौन सा शहर है जो पादरियों का शहर कहा जाता है, तो मैंने लिखा है रोम। रोम इज द कैपिटल सिटी ऑफ इटली। सॉरी, हाँ, रोम जो है, रोम के अंदर ही इटली का कैपिटल है रोम। रोम के अंदर ही एक वेटिकन सिटी है और वेटिकन सिटी के अंदर वो पोप बैठता है। जिस तरह रिसेंटली 21 अप्रैल को हमारे पास पोप फ्रांसिस की डेथ हो गई थी, तो इसी तरह से ही वहाँ पर बैठता है। और सबसे बड़ी बात यह कि वेटिकन सिटी में बैठता है, जो कि इटली का कैपिटल रोम। रोम के अंदर एक वेटिकन सिटी है, एक एरिया है, वो ½ किलोमीटर का है। वहाँ पर सबसे कम में ऑलमोस्ट कहते हैं अप्रॉक्सीमेटली 800 लोग वहाँ पर रहते हैं सिर्फ। वहाँ पर ये पॉप बैठता है। अभी न्यू सेलेक्ट हुआ है पॉप, जिसको लियो 14 पता नहीं ऐसा ही है आई थिंक्स। तो यूरोप के किस शहर को पादरियों का शहर कहा जाता है, तो आप लोग रोम कहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, व्हाट वाज द मैग्नीट्यूड ऑफ अर्थक्वेक इन पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर ऑन अक्टूबर 8, 2005। 8 अक्टूबर 2005 में पाकिस्तान, जिसको पाकिस्तान ने ऑक्युपाई किया है, मतलब आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तान का है, जिस पर रिसेंटली कॉन्फ्लिक्ट चल रही है हमारा और इंडिया की। तो आज़ाद कश्मीर में ज़िलज़ले की शिद्दत क्या थी, इंटेंसिटी क्या थी, तो वो मैग्नीट्यूड 7.6। देखो ना, जब आप मेजरमेंट के आले पढ़ोगे तो रिचर्ड स्केल से इसको मेजर किया जाता है। तो इसी तरह से ये आपको, जिस तरह डेसिबल साउंड के लिए यूज़ किया जाता है, इसी के लिए रिचर्ड यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर 7.6 मैग्नीट्यूड्स एक इंटेंसिटी थी ज़िलज़ले की, इतनी स्पीड से आया था ज़मीन के नीचे। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन डिड इजराइल अटैक द इरानियन कॉन्सुलेट इन दमिश्क। तो इसराइल ने दमिश्क में जो ईरानी कॉन्सुलेट थी उस पर कब हमला किया, तो अप्रैल 1, 2024। इसको करंट हिसाब से भी आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि ईरान पर इसराइल ने आखिर क्यों अटैक किया। क्योंकि आप लोगों को पता है, मैंने रिसेंटली पढ़ा है, तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली 90% पैलेस्टाइन डिस्ट्रॉय हो चुका है नक्शे से। सारे घर तबाह हो गए हैं भाई, इसराइल ने वहाँ पर इतने हमले किए हैं। अप्रॉक्सीमेटली वो कह रहे हैं कि एक दिन में 145 के करीब लोग मर रहे हैं रिसेंटली। अभी तो इतनी बार ही स्टार्ट उसने नहीं किए, पहले जितने उसको मारने थे मार दिए, शहीद कर दिए मुसलमान को।
تو ہمارے پاس اسرائیل نے حزب اللہ کو سپورٹ کیا, حماس کو سپورٹ کیا, اسی وجہ سے اس نے ایران نے, تو اسی وجہ سے اسرائیل نے اس پر اٹیک کر دیا. تو اٹیک کب کر دیا؟ اپریل 1 2024, اور لگ بھگ 70,000 کے قریب مسلمان شہید ہو چکے ہیں پیلسٹائن کے. نیکسٹ کوسچن آتا ہے, ہاؤ مینی پولیٹیکل پارٹی آر دیئر ان چائنا. چائنا بہت ہی ڈیولپڈ کنٹری اور میرا فیوریٹ کنٹری ہے. اس میں کتنی سیاسی پارٹیاں ہیں؟ تو وہاں پر 8 پارٹیاں ہیں. جس طرح پاکستان میں میجر کتنی پارٹیاں ہیں؟ 3 ہیں. آصف علی زرداری ہینڈل کر رہا ہے, نواز شریف ہینڈل کر رہا ہے, اور وہاں سے عمران خان ہینڈل کر رہا ہے. انہی کی ہی 3 پارٹیاں میجر پارٹیز ہیں نا. تو چائنا میں بھی اسی طرح سے ہی 8 پارٹیز ہیں. نیکسٹ کوسچن آتا ہے, ہو از دا فاؤنڈر آف عام آدمی پارٹی آف انڈیا. انڈیا میں کس کی ابھی حکومت چل رہی ہے؟ بی جے پی کی, بھارت جنتا پارٹی, جس کا مودی ہے نریندر مودی صاحب. بھارت میں بھی ایک پارٹی ہے عام آدمی پارٹی کے بانی کون ہے؟ اروند صاحب. تو یہ پارٹی کب بنائی گئی تھی؟ 26 نومبر 2012. تو اگر آپ کو ڈیٹ ایگزیکٹ یاد نہیں آ رہی ہے 26 نومبر, تو آپ 2012 ہی یاد کر لیں, کبھی کبھی پوچھا جاتا ہے. نیکسٹ کوسچن آتا ہے, when did the war between Russia and Ukraine begin. ابھی دیکھو نا, رشیا اور یوکرین میں وار کب اسٹارٹ ہوئی تھی؟ روس اور یوکرین کی جنگ کب شروع ہوئی تھی؟ 24 فروری 2022 میں اس کی اسٹارٹ ہوئی تھی وار. مطلب اب بھی وار ان کی چل رہی ہے. میں نے کرنٹ افیئر میں اسے پڑھا تھا, جس دن عمران خان اپنے دورے پر ایز اے وزٹ پر گیا تھا رشیا, اسی دن ہی رشیا نے یوکرین پر اٹیک کیا تھا. 24 فروری 2022 کو روس نے یوکرین پر حملہ کیا, جنگ اسٹارٹ کی. ویئر از 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ لوکیٹڈ. 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کہاں واقع ہے؟ لنڈن میں ہے, جہاں پر بہت ہی ایلیٹ کلاس کے لوگ رہتے ہیں, اسپیشلی پرائم منسٹر بھی وہاں پر رہتا ہے, بڑے بڑے. تو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کہاں پر پائی جاتی ہے؟ یہ لنڈن میں پائی جاتی ہے. نیکسٹ کوسچن آتا ہے, وچ از دا لارجسٹ ایئرپورٹ ان دا ورلڈ. ASF کے حساب سے یہ بہت دفعہ پوچھا گیا ہے. تو دنیا کا سب سے بڑا ہوائی اڈہ کون سا ہے؟ کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ. کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کہاں ہے؟ تو وہ سعودی عربیہ میں ہے. نیکسٹ کوسچن آتا ہے کہ وچ کنٹری پروڈیوسز دا موسٹ کار. سب سے زیادہ کاریں آپ کو کون سا ملک بناتا ہے؟ تو چائنا. ایون دو آپ لوگوں نے نیڈل بھی دیکھی ہوگی سوئی, وہاں لکھا ہے میڈ ان چائنا. تو چائنا اتنا مطلب کہ ہر چیز پر فوکس کر رہا ہے. تو چائنا نے کاریں بنائی, اور چائنا سے پہلے چائنا نے ابھی بیٹ کیا ہے اس کی انڈسٹری کو جاپان کی, ورنہ جاپان بہت ہی زیادہ کاریں فروخت کرتا تھا, مطلب دیتا تھا. ایک چیز آپ کو امیزنگ بتاؤں, میں نے کل ایڈیٹوریلز پڑھا تھا جس میں تھا پاکستان میں جس حساب سے سیوک کار ملتی ہے اسی حساب سے میران کار بھی وہاں چلاتی ہے, تب دونوں ہی. تو لیکن پاکستان نے وہاں پر یہاں پر جو بندہ لے رہا ہے اس کو ٹیرف دے کر, جو سیوک وہاں سے آ رہی ہے وہ میران کے پرائسز کے نزدیک ہی آ رہی ہے وہاں سے سیوک جاپان سے, لیکن یہاں پر ٹیرف لگا کر اس کو ہائی لیول پر لے جاتے ہیں. اور پاکستانی گورنمنٹ کہتی ہے کہ بھائی اگر ہم ایسے ٹیرف نہیں لگائیں گے تو ہم سے یہ چھوٹیاں گاڑی کون لے گی میران. تو ابھی ڈیولپڈ ہو رہا ہے, تو الیکٹریسٹی کی طرف جا رہے ہیں اور وہ کاریں چلیں گی. نیکسٹ ہمارے پاس کوسچن آتا ہے, وچ از دا لارجسٹ ماؤنٹین رینج ان یورپ. یورپ میں سب سے بڑا پہاڑی سلسلہ کون سا ہے؟ ایلپس. یہ بار پوچھا گیا ہے, یورپ کا سب سے بڑا پہاڑی سلسلہ ہے. نیکسٹ کوسچن آتا ہے, وچ از دا لارجسٹ اوشین ان ورلڈ. دنیا کا سب سے بڑا سمندر کون سا ہے؟ پیسیفک اوشین. اس چیز کو یاد رکھیں. پیسا ایک ٹرک ہے, چلا کبھی اس چیز کو ڈیٹیل کروں میں بتاؤں گا. 5 دریاؤں کے نام ہیں اور سیکوینس کے حساب سے پیسا, پیسیفک, انڈین. تو یہ ساری چیزیں اس چیز میں ہیں. ایک ٹرکی لیول پر کوسچن. دنیا کا سب سے بڑا سمندر پیسیفک اوشین ہے. سائز اس کی کتنی ہے؟ 63 ملین اسکوائر مائل ہے, اور اگر ایج پوچھی جائے تو 200 ملین ایئرس ہے. نیکسٹ کوسچن جنرل نالج کا آتا ہے کہ واٹ از دا کرنسی آف کرغزستان. کرغزستان کی کرنسی کون سی ہے؟ تو وہ ہمارے پاس سوم آتی ہے, سوم. نیکسٹ کوسچن آتا ہے, وچ از دا لارجسٹ اول پروڈیوسنگ کنٹری ان دا ورلڈ. دنیا میں آخر کار سب سے زیادہ اون پیدا کرنے والا ملک کون سا ہے؟ وہ ہمارے پاس آسٹریلیا ہے. نیکسٹ کوسچن آتا ہے, وچ کنٹری فرسٹ ریکگنائز پاکستان. جس طرح پاکستان مرز وجود میں آیا تھا, اس وقت پاکستان کو سب سے پہلے جو تسلیم کرنے والا ملک تھا وہ ایران تھا, اور اس وقت جس نے پاکستان کو تسلیم UNO میں نہیں کیا تھا وہ افغانستان تھا. ایک
دوسرا کنٹری بھی آئی تھنک اس میں لیا، لیکن افغانستان نے نہیں کیا تھا کیونکہ ڈیورنٹ لائن پر عبدالرحمن اس کا وہ نہیں مانتے ہیں کہ 1893 کی یہ ڈیورنٹ لائن ابھی بنائے، تو اسی حساب سے ان لوگوں نے نہیں مانا تھا، ادروائز کوئی کنفلکٹ وغیرہ کا ایشو وغیرہ نہیں ہے اتنا خاص۔ پاکستان کو سب سے پہلے ایران نے ہی تسلیم کیا تھا۔ وچ کنٹری ہیز ناٹ ریکگنائز پاکستان، کس ملک نے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا؟ تو وہ کوشچن آ گیا، میں نے کہا کہ افغانستان نے نہیں کیا تھا وہ باؤنڈری کی وجہ سے، لیکن ارمینیا نے میں نے کہا تھا ارمینیا نے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا اب تک۔ وچ کنٹری ڈز ناٹ ایکسیپٹ پاکستان پاسپورٹ، کون سے ملک نے پاکستان کا پاسپورٹ کو قبول نہیں کیا اب تک؟ اسرائیل نے کیوں نہیں کیا؟ پاکستان نے اب تک اسرائیل کو تسلیم ہی نہیں کیا۔ اسرائیل اسی وجہ سے پاسپورٹ پاکستان کا قبول نہیں کرتا ہے، اور قبول کرنے کا ایسے نہیں ہے کہ آپ کنٹری ہو بس ایکسیپٹ کر لیا، اس کے لیے انٹرنیشنل لا میں بہت ساری تھیوریز ہیں، اس پروسیس سے گزر کر پھر آپ لوگوں کو ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے۔ نیکسٹ کوسچن، انٹونیو گوترس بلانگس ٹو وچ کنٹری؟ تو انٹونیو گوترس کا تعلق کس ملک سے ہے؟ یہ پرتگیز سے ہیں، بہت ہی اپنے پرتگال والے ٹھیک لیول پر ہیں، UN سیکرٹری ہے اس وقت، یونو کا یونائٹڈ نیشن 193 کنٹریز کے اوپر ہے، تو پرائم منسٹر ہے وہ پرتگال کا۔ نیکسٹ کوسچن آتا ہے، ہو فاؤنڈڈ دا مغل امپائر ان دا سب کانٹیننٹ؟ بر صغیر میں سلطنت کی جو بنیاد رکھی تھی وہ بابر نے رکھی، تو فرسٹ پانی پت ہوئی تھی 1526 میں، تبھی رکھی تھی جب ابراہیم لودھی کے ساتھ اس کی فائٹ ہوئی تھی، تو بابر نے پھر بر صغیر میں مغلیہ سلطنت رکھی تھی، اور بہادر شاہ ظفر آخری وہ تھے۔ نیکسٹ کوسچن، واٹ از دا سینونیم آف وکٹری؟ وکٹری کہتے ہیں کسی چیز کی شکست دینا، کسی چیز کی فتح کرنا، اس کا آخر ہم آواز کیا ہے؟ سینونیمز کیا ہے؟ سکسیس، کامیابی۔ اینٹونیم الٹ الفاظ مطلب متضاد کرٹیل کا کیا ہے؟ کرٹیل کا پرولونگ ہے۔ نیکسٹ کوسچن، ان اے کلاس آف 40 اسٹوڈنٹس 20% are girls, how many boys are there in class؟ 40 طلباء ہیں کلاس میں ٹوٹل، جس میں سے 20 لڑکیاں ہیں، کلاس میں کتنے لڑکے ہوئے؟ تو 32 ہوئے۔ 40 کا اگر 20 دیکھا جائے تو پھر 8% ہی ہوتا ہے، پھر جا کر 32۔ نیکسٹ کوسچن، واٹ از دا ہولی بک آف ہندوازم؟ ہندو مت مذہب کی مقدس کتاب کون سی ہے؟ ویدس۔ تو اسی طرح سے جس طرح مسلمانوں کی ہے قرآن مجید، اسی طرح سے ویدس ہندو مت کی ہے۔ نیکسٹ کوسچن، ہاؤ مینی ٹائم ڈو یو سی 6 when continuing from 1 to 100؟ 1 سے اگر 100 تک آپ گنتی کرتے ہیں یا کسی چیز کو لکھتے ہیں یا دیکھتے ہیں تو 6 کتنی بار آتا ہے، یہ آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیں گے۔ نیکسٹ کوسچن، وچ ریڈیو اسٹیشن واز اسٹیبلشڈ بیفور دا فارمیشن آف پاکستان؟ پاکستان ابھی معرض وجود میں آیا نہیں تھا، پاکستان ابھی ایکسیپٹ ہی نہیں تھا، انڈیپینڈنس ہی حاصل نہیں کی تھی، تو اس وقت ریڈیو اسٹیشن پاکستان میں کون سا قائم تھا؟ وہ پشاور ریڈیو اسٹیشن تھا۔ بیسیکلی پشاور ریڈیو اسٹیشن 1935 میں بنایا گیا تھا، تو مطلب کہ یہ پاکستان کے وجود میں آنے سے 12 سے 13 سال پہلے کا تھا۔ تو 1935 میں پشاور ریڈیو اسٹیشن، پھر اس کے بعد لاہور 1937 میں، پھر 1949 میں ڈھاکہ، 1939 میں 1939 میں ڈھاکہ۔ تو پاکستان میں پاکستان آزاد ہونے سے پہلے 3 ریڈیو اسٹیشن تھی، ایک تو پشاور میں تھا، لاہور میں اور ڈھاکہ میں۔ نیکسٹ کوسچن، when was the establishment of مسلم لیگ؟ مسلم لیگ کا قیام عمل کب میں آیا؟ 1906، 30 دسمبر 1906 کو۔ ٹرننگ پوائنٹ تھا ایک مسلمانوں کے لیے، مسلمان کامیابی کی طرف سے، اسٹارٹ اپ بھی مسلمانوں کا اس مسلم لیگ سے ہوا تھا۔ نیکسٹ کوسچن، when was the Indian National Congress founded؟ انڈین نیشنل کانگریس کی بنیاد کب رکھی گئی تھی؟ اسی کی وجہ سے ہی مسلم لیگ بنائی گئی تھی، کیونکہ جب مسلمانوں کو پتہ چلا کہ بھائی یہ ہماری بھی نہیں ہے، قائد اعظم بھی اس کے ہی تھے لیکن یہ انڈین کو ہی سپورٹ کر رہی ہے، تو 28 دسمبر 1885 میں یہ بنائی گئی تھی۔ نیکسٹ کوسچن، وچ کنٹری ہیز دا لانگیسٹ کانسٹیٹیوشن ان دا ورلڈ؟ دنیا میں کس ملک کا سب سے لمبا آئین ہے؟ تو وہ سب سے اگر لانگیسٹ کانسٹیٹیوشن پوچھا جائے ورلڈ لیول پر تو وہ انڈیا کا ہے۔ اور وچ کنٹری ہیز دا اسمالسٹ کانسٹیٹیوشن ان دا ورلڈ؟ تو وہ ویٹیکن سٹی ہے۔ ویٹیکن سٹی بھائی ہر ایک لیول سے کم ہے، وہ الگ بات ہے کہ وہاں پر ڈیولپنگ ہو رہی ہے، تو وہ ویٹیکن سٹی کا کانسٹیٹیوشن تقریباً 10 چیپٹر، اٹ مینس کہ ہماری جو 9th کلاس کی جو انگلش بک ہوتی ہے وہ بھی زیادہ چیپٹر پر مشتمل ہوتی ہے، 10 چیپٹر پر اور 97 آرٹیکل پر مشتمل ہوتی ہے، اور وہ تقریباً 3814 ورڈ پر مشتمل ہوتی ہے۔ اٹ مینس کہ
प्रेस्टिजियस का एक ऐसे आप देख लें और वहाँ का एक आइन देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज द नेम ऑफ वाटर एग्रीमेंट बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया। पाकिस्तान और भारत के दरमियान पानी का जो मुआहदा हुआ था उसका क्या नाम है? तो इंडस वाटर ट्रीटी। ये साइन कब हुई थी? ये 1960 में हुई थी। किसकी मतलब कि कौन इसमें काम कर रहा था दोनों को मिलाने की कि वाटर की डिस्ट्रीब्यूशंस में जिसने बेहतरीन रोल प्ले किया तो वो वर्ल्ड बैंक है, क्योंकि रिसेंटली कॉन्फ्लिक्ट चल रही है और इंडिया ने 23 अप्रैल को ये बताया है कि मैं ये मंसूख करता हूँ और वहाँ पर डैम्स वगैरह बना रहा है। तो कभी इंशाल्लाह इस पर करंट पर भी हम बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है व्हेन वाज द पार्टीशन ऑफ बंगाल एबोलिश्ड। बंगाल की तकसीम को कब ख़त्म कर दिया गया? 1911 में। कौन था? लॉर्ड हार्डिंग उस वक्त वायसराय था जब एनलमेंट हुई थी। और जब ये बंगाल की पार्टीशन हुई थी तो वो लॉर्ड कर्जन था, 1905 में तब हुई थी। तो इस चीज़ को वायसराय को भी याद रखें। जब पार्टीशन ऑफ बंगाल हुई तो लॉर्ड कर्जन था, जब पार्टीशन ऑफ बंगाल एनलमेंट हुई तो लॉर्ड हार्डिंग्स था। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हेन डिड कायद आज़म ज्वाइन द मुस्लिम लीग। कायद आज़म ने मुस्लिम लीग में कब शमूलियत अख्तियार की? तो 1913। इस चीज़ को याद रखें, 1913 को। 1920 तक तकरीबन 7 साल कायद आज़म दोनों पार्टियों में रहा है, कांग्रेस में भी और मुस्लिम लीग में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हेन डिड कायद आज़म ज्वाइन द इम्पेरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल। कायद आज़म ने आखिरकार इम्पेरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में कब उसने शमूलियत अख्तियार की? तो जनवरी 1910 में। मतलब मुस्लिम लीग ज्वाइन करने से भी पहले कायद आज़म इम्पेरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में ज्वाइन किया था 1910 को। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हेन डिड कायद आज़म लीव द कांग्रेस पार्टी। मैंने बताया तो 1920 तक वो उसका भी रहा। तो कायद आज़म ने कांग्रेस पार्टी को कब छोड़ा? 1920 में, जब पता चला कि ये तो भाई इंडियंस की पार्टी है, इंडियन को ही सपोर्ट कर रही है। तो फिर ज़्यादा एक दूसरे के कॉन्फ्लिक्ट चलते आए, मतलब कि तज़ाद। यहाँ कह रहा है कि आखिरकार जना शिया था या सुन्नी था? वाज जना शिया और सुन्नी। देखो ना, सुन्नी और शिया ये सेक्टेरियन है, मतलब ये हमारे पास फ़िरके हैं। इस्लाम हमारा मज़हब है, वहाँ पर फ़िरके हैं। जिस तरह क्रिश्चियनिटी में कैथोलिक्स हैं, आपका प्रोटेस्टेंट हैं, तो इसी तरह से ही मुसलमानों में यहाँ पूछ रहा है हमारा जो लीडर था आखिर वो शिया था या सुन्नी? वो शिया मुस्लिम था। When was the Indian Independence War fought? जंग आज़ादी हिंद कब से कब तक लड़ी गई? तो एक चीज़ को याद रखें, ये 1 साल के लिए लड़ी गई थी। मई 10 को शुरू हुई थी, मई के 10 को 1857 में, और 1858 में वो जंग ख़त्म हुई थी। तो गाइस हमारे पास ये थे मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQs जिसको हम लोगों ने अभी इसी लेक्चर में मर्ज करके एक अपलोड कर दिया वीडियो। आई थिंक वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो गई है, तो गाइस थैंक यू, शुक्रिया आप लोगों का देखने का।